تو عبد الباطن صاحب، یہ جو شہریوں کی فہرست یعنی نیشنل رجسٹر آف سٹیزن این آر سی کی جو فہرست 31 اگست کو پرسوں جو آ رہی ہے، اس کا کیا طریقہ ہوگا، یہ کہاں لگے گی، اس کو لوگ کیسے دیکھ سکیں گے؟ یہ جو 31 تاریخ کا جو این آر سی کا جو لسٹ آ رہا ہے، یہ دیکھنے کے لیے جو لوکل لیول پہ این ایس کے بنایا گیا ہے، این آر سی سیوا کیندر، اس میں دکھ سکتا ہے، آپ کا سرکل آفس میں دکھ سکتا ہے، اور ڈسٹرکٹ آفس میں دکھ سکتا ہے، ڈی آر سی آر کا آفس میں دکھ سکتا ہے۔ تو اس لسٹ میں کن لوگوں کے، مطلب سارے لوگوں کے نام ہوں گے جن کا نام شہریت میں آ گیا ہے، وہ بھی ہوں گے یا نہیں؟ اس میں جو خارج جو کیے ہوں گے اس کا نام اس میں لسٹ میں نہیں آ رہا، لیکن آن لائن پہ آ رہا ہے، جو مطلب ہر کوئی جس کو آپ کا ایک اپلیکیشن ریسیپ نمبر جس کو ملا ہے ہاؤس ہولڈ کا اگنسٹ میں، ان کا آن لائن میں جا کے اگر دیکھے گا تو ان کو معلوم چلے گا اس کا نام آیا کہ نہیں۔ اگر لیکن جو لسٹ ملے گا پرنٹڈ شیپ میں، صرف جس کا نام آیا ہے اس کو ہی پرنٹڈ شیپ میں ملے گا۔ اور یہ نام نہیں ہوں گے بلکہ کوئی اپلیکیشن نمبر ہوگا یا کیا؟ نہیں، آپ کا نام تو یہ جو اس کا جو ایکسکلوشن کا جو ہے، جو لسٹ میں نہیں رہے گا، اس کا نام تو جاری نہیں کیا جائے گا، اس کو کانفیڈینشیل رکھا جائے گا۔ وہ خود ہی اپنا ARN اپلیکیشن ریسیپ نمبر مار کے وہ دیکھ سکتا ہے اس کا فیملی کس کا نام آیا ہے، کس کا نہیں ہے۔ امن، یہ بتائیے کہ جو ڈرافٹ لسٹ آئی تھی، ایک طرح کی عبوری لسٹ تھی، اس میں 41 لاکھ شہریوں کو جو ہے، یہ جو یہاں کے آسام کے باشندے ہیں، انہیں اس سے باہر رکھا گیا تھا۔ ان میں سے ظاہر ہے بہت سے لوگوں نے ایڈیشنل پیپرز وغیرہ جمع کیے ہیں اپنے شہریت کے ثبوت میں، تو اب جو لسٹ آئے گی تو اس سے تو یہ کم ہی ہو سکتی ہے، زیادہ تو نہیں ہو سکتی، کیا لگتا ہے؟ دیکھیے، 36 لاکھ لوگوں نے کلیمز جمع کیا تھا، تو انہوں نے ایڈیشنل پیپر جمع کیا تھا، اور اس میں جو جتنے بھی ایکسکلوڈیڈ لوگ تھے ڈرافٹ میں، جس کو ایکسکلوڈ کیا گیا تھا، ان میں کئی بچے تھے جن کا نام نہیں آئے تھے، لیکن بعد میں جو ایس او پی آیا تھا اس کے حساب سے پیرنٹس جا کے یہ ایفیڈیوٹ جمع کر سکتے کہ یہ میرے بچے ہیں، تو ان بچوں کا نام تو ڈیفینیٹلی آئے گا۔ تو نمبر 41 لاکھ سے بہت کم ہوگا، کیونکہ ان سب نے ایڈیشنل پیپر جمع کیا ہے، بہت لوگوں کو کلیریکل ایرر کی وجہ سے، ایڈمنسٹریٹو بیوروکریٹک ایرر کی وجہ سے سب باہر کیا گیا تھا۔ اب ان کا نام جو ہے ہیئرنگ کے بعد، کلیمز پروسیس کے بعد، جس کو ری اپلیکیشن پروسیس کہتے ہیں، ان کا بہت لوگوں کا نام جو ہے شہری لسٹ میں آ جائے گا۔ باطن صاحب، یہ بتائیے کہ جو ایکسکلوژن ہوں گے، جنہیں شہریت سے باہر کیا جائے گا، اس کی زد میں کون لوگ آ رہے ہیں؟ یہ جو این آر سی پروسیس ہے، یہ سٹیزن شپ ایکٹ 6A کا تحت ہو رہا ہے۔ 6A کہاں پہ؟ سٹیزن شپ 1955 کا 6A کا تحت ہو رہا ہے۔ یہ 6A جو سیکشن ہے وہ ڈیل ہی کرتا ہے اسپیسیفائڈ ٹیریٹری سے جو لوگ آتا ہے۔ اسپیسیفائڈ ٹیریٹری مطلب بنگلہ دیش سے جو لوگ آیا ہے، تو اس میں بنگلہ دیش سے کون آتا ہے؟ آنے کا انومان ہے بنگالی ہندوز اینڈ بنگالی مسلمس۔ تو اس لیے جو یہ لسٹ سے جو ایکسکلوشن ہوگا وہ بنگالی ہندوز اور بنگالی مسلم ہی ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو این آر سی جو بنایا گیا تھا کہ سٹیزن کی شناخت کے لیے، تو چونکہ یہاں بڑی تعداد میں بنگالی اسپیکنگ لوگ آباد ہیں، تو کیا یہ مانا جا رہا ہے کہ اس میں جو، چونکہ یہ بنگلہ دیش کے بارڈر پہ ہے، کہ بڑی تعداد میں جو ہے الیگل امیگرنٹس ہیں؟ نہیں، ایسا تو ہم کتنا ہے اس کو ڈیٹرمن کرنے کے لیے ہم لوگ این آر سی کر رہا ہے، کیونکہ اس کے بارے میں ڈفرینٹ اینگل میں ڈفرینٹ نیریٹیوس ہے۔ کوئی کوئی بولتا ہے بہت سارا ہے، کوئی کوئی بولتا ہے ہائی نہیں۔ اسی لیے اس کو ڈیٹرمن کرنے کے لیے یہ این آر سی بن رہا ہے، جو کتنا الیگلی آ چکا ہے، مطلب 1971 کا 25 مارچ کا بعد میں آسام میں آ چکا ہے بنگلہ دیش سے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ زیادہ تر جو لوگ اس میں افیکٹڈ ہوں گے، جن کے نام نہیں آئیں گے، وہ بنیادی طور پر بنگالی اسپیکنگ لوگ ہوں گے، بنگالی نسل کے لوگ ہیں۔ ہاں ہاں، بنگالی اسپیکنگ مسلمس اینڈ ہندوز ہی زیادہ تر ایکسکلوشن میں آئیں گے۔ تو یہ بتائیے کہ جو لوگ، جو لسٹ آ رہی ہے 31 کو، اس میں ظاہر ہے کہ بڑی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں ہونے کی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، جو لوگ شہریت میں نہیں آئیں گے، کیا انہیں فوراً غیر ملکی قرار دیا جائے گا؟ دیکھیے، جو یہ 31 تاریخ کو جو شہری کا لسٹ آ رہے ہیں، جن کا نام یہاں پہ نہیں آتے ہیں،
وہ بائی اٹ سیلف فارنر نہیں ہیں. ان کو ٹائم ملے گا, جن کا نام ایکسکلوشن لسٹ میں آتا ہے, جو ایکسکلوڈ کیا جاتا ہے فائنل لسٹ سے, یہ لوگ جا کے فارنرز ٹرائبونل میں اپیل کر پائیں گے. 120 دن ٹائم رہے گا, اس کے بعد ریکارڈ منگوایا جائے گا, اس کے بعد ان کیسز کا ایڈجوڈیکیشن ہوگا کہ ان کا نام آنا چاہیے کہ نہیں آنا چاہیے. سائڈ بائی سائڈ جو ڈپٹی کمشنر ہے وہ بھی ریفرنس بھیج سکتا ہے. یہ فارنر ٹرائبونل جو ہے وہ کن کے تحت آتا ہے, کہاں آئیں یہ؟ دیکھیے ابھی جو این آر سی کے علاوہ پیرلل سسٹم چل رہا ہے ڈیٹیکشن آف فارنرز کا, یہ 1985 سے یہ سسٹم لاگو ہے. پہلے آئی ایم ڈی ٹرائبونل تھا آسام میں, اس کے بعد سربانند سونوال ججمنٹ کے بعد فارنرز ٹرائبونل فارنرز ایکٹ کے تحت اس کو ایڈجوڈیکیٹ کر جاتا ہے. کس کے تحت آتا ہے یہ ٹرائبونل, کس گورنمنٹ کے, اسٹیٹ گورنمنٹ یا؟ یہ جو ٹرائبونل ہے, یہ جو ٹرائبونل ممبر کا جو اپوائنٹمنٹ ہے اسٹیٹ گورنمنٹ کرتا ہے, ہوم اینڈ پولیٹیکل گورنمنٹ پولیٹیکل ڈپارٹمنٹ کرتا ہے, لیکن جو مانیٹر ہوتا ہے وہ گوہاٹی ہائی کورٹ کرتا ہے. اس کا فارن ٹرائبونل میں جو لوگ جائیں گے جن کی اپیل خارج ہو گئی وہ فارنر ڈکلیئر ہو جائیں گے, تو ان کے بارے میں کیا حکومت نے بتایا ہے کہ ان کا کیا ہوگا؟ دیکھیے ابھی جو اسٹیٹس کو چل رہا ہے, جب فارنرز ٹرائبونل کسی کو فارنر ڈکلیئر کرتا ہے تو ان کا سٹیزن شپ اسٹرپ ہو جاتا ہے, وہ بھارت میں نہیں رہتے, بھارت کے شہری نہیں رہتے. تو ان کو ابھی کا جو قانون ہے اس کے تحت ان کو ڈیٹین کیا جائے گا اور ڈپورٹ کیا جائے گا, لیکن ان کے پاس یہ پروویژن ہے کہ وہ ہائی کورٹ جا پائیں گے, سپریم کورٹ تک جا پائیں گے. لیکن اس کے بعد کیا ہوگا, اگر اسٹیٹس کو فالو ہوتا ہے تو یہی پروسیجر لاگو رہے گا. اس کے بعد کیا ہوگا اس کا کلیئرٹی نہیں ہے, لیکن جو بھارتیہ سرکار جو ہے وہ کہہ رہے کہ جو ہندوز ہے, جینس ہے, بدھسٹ ہے, یہ اگر نیبرنگ کنٹریز سے آتے ہیں الیگلی, اگر بھارت میں ہندوستان میں آیا ہے, تو ان کے لیے سٹیزن شپ امینڈمنٹ بل لائے گا جو کہ ان کو بھارت کے شہری بنائے گا. لیکن مسلمانوں کے لیے اس طریقے کے کوئی قانون نہیں ہے. اب تک جو اسٹیٹس کو چل رہا ہے, جو قانون ہے, اس کے تحت جو ہے جو بھی فارنر ڈکلیئرڈ ہوگا ان کو ڈیٹین کیا جائے گا اور ڈیپورٹیشن کے لیے ان کو وہاں رکھا جائے گا. لیکن یہاں پہ ایک امپورٹنٹ بات ہے کہ 2013 سے جو بنگلہ دیش کے ساتھ ٹریٹی سائن ہوا تھا ڈیپورٹیشن کا, اب تک صرف 4 لوگوں کو ڈیپورٹ کرا گیا ہے, صرف 4 لوگوں کو. ایک 15 دن پہلے بھارت کی جو فارن منسٹر ہے وہ ڈھاکہ میں تھے, انہوں نے کہا کہ یہ این آر سی انڈیا کا انٹرنل میٹر ہے. تو ابھی ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ ان کو ڈپورٹ کیا جائے گا کہ نہیں کیا جائے گا. ڈپورٹیشن کا ایک مول منتر ہے, انٹرنیشنل لا کو اور فالو کرتے ہو تو جو کنٹری آف اوریجن ہے وہ آپ کا نیشنلٹی کنفرم کرنا پڑے گا, رائٹ؟ تو ابھی تک اس پروسیس سے صرف 4 لوگوں کو ڈپورٹ کیا گیا ہے, تو ابھی اس میں بہت کنفیوژن ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا. یہ بتائیں باتین صاحب, آپ تو یہاں پر پورے آسام میں گراؤنڈ پہ کام کر رہے ہیں, لوگوں کے بیچ میں کام کرتے رہے ہیں, اس وقت لوگوں کے ذہن میں کیا ہے, کیا صورتحال ہے؟ کافی بے چینی ہے, گھبراہٹ ہے لوگوں میں؟ تو ضرور بے چینی ہے, یہ تو سٹیزن شپ کا بات ہے جو موسٹ پریسیس رائٹ ہوتا ہے ایک آدمی کا, تو اس لیے لوگ تو گھبرا ہوا ہے ہی. لیکن ہم لوگ امید یہی کرتے ہیں جو سب صحیح کاغذات اگر دیا ہے ان کا نام تو آ جانا چاہیے, ٹائم دیکھنا پڑے گا. لیکن اگر یہ لاکھوں لوگ سٹیزن شپ سے باہر کر دیے گئے, اسٹیٹ لیس ہو جاتے ہیں, تو یہ تو بہت بڑا ایک ہیومن کرائسس ہے, انسانی بحران ہے یہ تو. ہاں ہاں, ایک تو بہت بڑا ہیومنیٹرین کرائسس ہم لوگ کا سامنے دکھائی دے رہا ہے آسام میں, کیونکہ گورنمنٹ نے کوئی پالیسی فارمولیٹ نہیں کیا ہے جو جس کو فورنر ڈکلیئر ہو جائے گا. جیسا کہ میرا کو پینلسٹ نے بول دیا, جو گورنمنٹ مطلب فورن منسٹر ڈھاکہ میں جا کے ایک بات بولتا ہے جو یہ انٹرنل میٹر ہے انڈیا کا, اگر انٹرنل میٹر ہے تو اس کو ڈیٹیکٹ کر کے کہاں بھیجے گا؟ یہ تو بنگلہ دیش سے ہی آنے, سپوز ٹو بی دے ہیو کم فروم بنگلہ دیش, اگر بنگلہ دیش کا جا کے بولتا ہے جو یہ انٹرنل میٹر ہے انڈیا کا, تو اس کا کیا ہوگا؟ اس کا بھوشیہ تو اندھکار ہے, مطلب کوئی انسرٹین ہے. تو یہ بتائیے, جیسا کہ انہوں نے کہا کہ ایک بہت ہی ہیومنیٹیرین کرائسس, اگر یہ اس لیول پہ کنفیوژن ہے کہ پوسٹ لسٹ کیا ہوگا, تو اس کے بارے میں کلیئرٹی ہے نہیں اور کافی لوگوں میں کافی گھبراہٹ ہے. دیکھیے بھارتیہ سمویدھان کے انوسار آرٹیکل 14 اور 21
شہری اور نان شہری سٹیزن اور نان سٹیزن کے اوپر اپلائی ہوتے ہیں. اور آرٹیکل 21 بولتے ہیں کہ ہر ایک انسان کو رائٹ ٹو ڈگنیٹی جو ان کا جو زندگی ہے وہ ڈگنیفائڈ زندگی ہونا چاہیے. رائٹ, دے ہیو دا رائٹ ٹو لیو اے لائف وتھ ڈگنیٹی. تو یہ جو کنسٹیٹیوشن کا جو پروویژن ہے, جو سب سے بڑا پروویژن ہے, یہ اگر کوئی فارنر ڈکلیئر بھی ہو جاتا ہے تو یہ آرٹیکل 21 ان کے اوپر لاگو ہونا چاہیے. ان کو ایک ان کو ایسا کرنا چاہیے, سرکار ایسے قانون لائے کہ انہوں ایگزیکیوٹیو آرڈر لائے تاکہ ان کے اوپر کوئی ہیریزمنٹ نہ ہو اور یہ جو آرٹیکل 21 میں جو بھی رائٹس ہیں وہ یہ انجوائے کر پائے. تو یہ بھارتیہ سمویدھان کے اوپر کچھ نہیں ہے. تو اگر کوئی بھی آدمی فارنر ڈکلیئر ہوتا ہے بائی دا فارنرز ٹرائبونل, ان کے اوپر آرٹیکل 21 آف دا کنسٹیٹیوشن آف انڈیا لاگو ہونا چاہیے ایک ڈگنیفائڈ زندگی جینے کے لیے.